La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. امام بیحقی دلائل النبوہ میں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں بیٹھے تھے کہ ایک انتہائی بدصورت آدمی آیا جس کے کپڑے بھی بہت گندے تھے اور حد درجے بدبودار تھا اور اتنا گوار تھا کہ لوگوں کی گردنیں پھلانگتے پھلانگتے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے آ کر بیٹھ گیا اور سوال کیا کہ آپ کو کس نے پیدا کیا ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ نے۔ پھر پوچھا آسمان کو کس نے پیدا فرمایا ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ نے۔ تو کہنے لگا اچھا زمین کو کس نے پیدا کیا ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ نے۔ اس نے پھر پوچھا اچھا پھر اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ کی ذات اس سے پاک ہے، اللہ کو کسی نے پیدا نہیں کیا۔ پھر آپ نے اپنی پیشانی پکڑ لی اور اپنا سر جھکا لیا تو وہ شخص اٹھ کر چلا گیا۔ پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سر مبارک اٹھایا اور فرمایا اس آدمی کو میرے پاس لے آؤ۔ چنانچہ صحابہ کہتے ہیں ہم نے اس کو تلاش کیا لیکن وہ تو ہوا ہو چکا تھا، اس کا کہیں پتہ نہ چلا۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ ابلیس تھا، تمہارے پاس تمہارے دین کے بارے میں شک میں مبتلا کرنے آیا تھا۔